ایک دن بنی کے گھر آئی ایک عجیب سی گول گول چیز کیا یہ کوئی خلائی مخلوق تھی۔ بنی ڈر گیا مگر اس نے ہمت نہیں ہاری۔ چلیے دیکھتے ہیں یہ مزیدار کہانی۔ بنی مزے سے گاجر کھا رہا تھا، اچانک ایک انوکھی چیز فرش پر گھومتی ہوئی آئی۔ بنی نے حیرت سے کہا، یہ کیا ہے؟ کہیں یہ کوئی خلائی مخلوق تو نہیں؟ وہ آہستہ آہستہ اس کے پیچھے گیا، لیکن جب وہ چیز بنی کی ہو گئی تو وہ اس کے پیچھے نہیں گیا۔ طرف مڑی تو بنی زور سے اچھلا اور صوفے کے پیچھے چھپ گیا۔ بنی نے سوچا اسے آزمانا چاہیے۔ اس نے ایک چھوٹی گاجر اس کے راستے میں رکھ دی۔ مشین آگے بڑھی مگر گاجر کو چھوا تک نہیں۔ بنی حیران ہو کر بولا، اچھا یہ گاجروں کا دشمن نہیں ہے۔ پھر بنی اس کے اوپر چڑھ گیا جیسے جھولا ہو۔ وہ گھومتا رہا اور بنی زور زور سے ہنستا رہا۔ آخرکار بنی کو سمجھ آیا یہ خلائی مخلوق نہیں، یہ تو ہمارا صفائی والا دوست ہے۔ اب بنی اور روبوٹ دونوں اچھے دوست بن گئے۔